الہی یہ کیا ماجرا ہے کرونا سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کرونا کوئی اس کو کہتا ہے قوموں کی سازش کوئی کہہ رہا ہے وبا ہے کرونا جو ہے ساری دنیا گھروں میں مقید یہ کشمیر کی بد دعا ہے کرونا کہ ہے ساری مخلوق کنبہ خدا کا یہ پیغام وحدت ملا ہے کرونا جو حکم الہی کے رہتے تھے منکر انہی کے لیے یہ سزا ہے کرونا مگر اہل ایمان کا پختہ یقین ہے حقیقت میں یہ حق نما ہے کرونا وہی خالق دو سرا ہے کہ طارق اسی کی یہ غیبی صدا ہے کرونا الہی یہ کیا ماجرا ہے کرونا سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کرونا